من غسل میتا فستر وکتم, اس کو تھوڑا سمجھانا پڑے گا. فستر وکتم یہ کیا چیز ہے جی؟ دیکھیے ہم لباس پہنے ہوئے ہیں, ہمارے جسم میں کچھ عیوب ہیں جی. لباس پہنے ہوئے ہیں, زندگی میں کسی کو نہیں پتا کہ وسیع حسن صاحب کے سینے پہ سفید داغ ہے, کسی کو نہیں پتا کہ وسیع حسن صاحب کے یہاں جو ہے وہ اتنا بڑا جو ہے پھوڑا تھا. یہ کوئی عیب ہے جی, لباس میں چھپا ہوا. لیکن جب وہ مر گیا, غسل دیا جانے لگا جی, تو کسی کو پتا ہو یا نہ ہو, ہاں جو غسل دے رہا ہے اس نے دیکھ لیا, ارے یار مولانا کا جسم تو سفید پورا تھا. اب باہر نکلے کہ یار آج تک پتہ ہی نہیں چلا کیا لگاتے تھے یہ ہاتھ منہ میں, اچھا پتہ ہی نہیں چلا. اب تو غسل دینے پہنچے تب معلوم ہوا کہ تو سفید داغ تھا ان کو. کبھی اس کو بتا کے کیا پاؤ گے تم, تو مر گیا نا, تو مر گئے بھائی, دبا لو, چھپا دو, چھپا دو, چھپاؤ گے اجر کیا ہے. یہ حدیث شاید وہ سمجھا رہی ہے, من غسل میتا, اگر کوئی کسی میت کو غسل دے, فستر وکتم, اور اس کا عیب چھپا لے, خرج من الذنوب کیوم ولدته امه, ایسا گناہ سے پاک ہوگا جیسے ماں کے شکم سے پیدا. اب مجھے سمجھ بھی نہیں آ رہا ہے کہ اس کو اجر کتنا ملے گا کہ اگر کوئی زندہ کے عیوب کو چھپائے. احسنتم احسنتم, ماشاءاللہ, جب مردے کے عیب کو چھپانے کا یہ حال ہے, جانتے ہیں یہ صفت کس کی ہے, عیب چھپانے کی, خدا کی. احسنتم, کہاں ہے دعائے کمیل, جی جی ہے نا, کم من قبیح سترتا, کتنی برائیاں ہیں جو تو نے چھپا رکھی ہیں, نہیں کہ جو ہے چھپا رکھی برائیاں, وہ کم من ثناء جمیل لست اہل له نشرتا, کتنی تعریفیں ہیں جس کا میں مستحق نہیں تو نے پھیلا رکھی ہیں. بے شک, صحیح بات, یہ صفت اللہ کی ہے, عیب چھپانے کا کی صفت اللہ کی ہے. اور اس طرح کی شاید روایت کہیں میری نظر سے گزری تھی جی, کہ انسان حقیقت میں اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک ایک سنت اللہ کی, ایک سنت رسول اللہ کی, اور ایک سنت امام کی نہ اپنا لے. وَأَمَّا سُنَّتُ رَبِّ فَكِتْمَانُ السِّرِّ, اچھا اللہ کی سنت یہ ہے راز چھپانا, اللہ کے صفات میں ہے واقعی, اس لیے اس کا اجر ہے اس قدر.